بسم الله الرحمن الرحيم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ کس گھر کے ساتھ اللہ بڑائی کا ارادہ کرتے ہیں؟ حضرت عائشہ صدیقہ طیبہ طاہرہ رضی اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرماتی ہیں، حضرت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، اللہ رب العزت جس گھر کے ساتھ یا جس گھر والوں کے ساتھ خیر اور بلائی کا ارادہ فرماتے ہیں، اللہ ان میں نرمی کو پیدا فرما دیتے ہیں۔ یہ بات سلسلہ حدیث سیہ میں حدیث نمبر 1219 ہے۔ تو آئیے دیکھیے، کیا آپ کے گھر میں نرمی والا ماحول ہے یا سختی والا ماحول ہے؟ تو اپنے گھروں میں نرمی والا ماحول پیدا کیجیے اور اللہ سے دعا کیجیے کہ اللہ ہمارے ساتھ خیر اور بلائی والا ارادہ فرما لیں۔